ایک مرتبہ چار آدمی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور بولے، ہمیں آپ سے ایک سوال کرنا ہے، لیکن اس کا جواب ہمیں الگ الگ دیجئے گا۔ آپ نے فرمایا، پوچھو، کیا پوچھنا ہے؟ ان لوگوں نے پوچھا، علم بہتر ہے کہ دولت؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں ترتیب وار جواب دیا، علم بہتر ہے، کیونکہ مال خرچ کرنے سے گھٹتا ہے اور علم خرچ کرنے سے بڑھتا ہے۔ علم بہتر ہے، کیونکہ مال کی تم حفاظت کرتے ہو اور علم تمہاری حفاظت کرتا ہے۔ علم بہتر ہے، کیونکہ علم والے کے دوست زیادہ اور مال والے کے دشمن زیادہ ہوتے ہیں۔ علم بہتر ہے، کیونکہ علم نبیوں کا ورثہ ہے اور مال فرعون، نمرود اور قارون کا ورثہ ہے۔